बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त, आवाज़ उठाइए, अपने यूट्यूब के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, इंस्टा के ज़रिए तस्वीर लगाइए, वहाँ अपनी एक पोस्ट के ज़रिए आवाज़ उठाइए, इमरान रियाज़ खान की आवाज़ बनिए। अलग न्यूज़ आप मेरी दरख्वास्त पे देख रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो में ये जो कल इस्लामाबाद में हुआ, उसके बाद उसके क्लिप्स वायरल हो रहे हैं, उसकी चीज़ें सोशल मीडिया पर सामने आ रही हैं। मंजूर पश्तीन का जलसा, पीटीएम का, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का, क्योंकि इस जलसे को टेलीविज़न पर नहीं दिखाया जा रहा था। मीडिया ने तो इसका ऐसा ब्लैकआउट किया जैसा ब्लैकआउट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की तकारीर का होता था, तो नहीं पता चला। तो बाद में जब चीज़ें सामने आई हैं तो ये मौजू जो है ये अब डिस्कस हो रहा है। और इस मौजू पर जब चीज़ें डिस्कस हो रही हैं तो मंजूर पश्तीन की तकरीर और मंजूर पश्तीन के साथ साथ शीरी मज़ारी साहिबा की बेटी ईमान मज़ारी की तकरीर जो है वो भी डिस्कस हो रही है। उनके अल्फाज भी डिस्कस हो रहे हैं, कुछ सवालात भी डिस्कस हो रहे हैं। जो मंजूर पश्तीन के जलसे के शुरका का रवैया था वो रवैया भी डिस्कस हो रहा है, और मंजूर पश्तीन ने जो कुछ उससे पहले किया वो भी। मंजूर पश्तीन की तकरीर में स्ट्रेट अवे शुरू करते हैं। तकरीर में क्या था? मंजूर पश्तीन ने पश्तो में भी बात की, मंजूर पश्तीन ने उर्दू में भी बात की, और मंजूर पश्तीन के जो अल्फाज बहुत ज़्यादा एको कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, उनमें वो ये कहता है कि हमारे जर्नैल ना आइन को मानते हैं, ना इस्लाम को मानते हैं, ना रिवायात को मानते हैं। और उसके बाद मंजूर पश्तीन जो है वो कहता है हमारा तारीख़ सुनो, पख्तूनों का, बलोचों का तारीख़ सुनो। फिर वो बंगालियों की बात करता है कि उन्होंने आपके पतलूने निकाले थे, हम आपका चमड़ी निकाल देंगे, पख्तून और बलोच। ये अल्फाज मंजूर पश्तीन अदा करता है पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में तरनौल में खड़े होकर। मंजूर पश्तीन की इस तकरीर के इन अल्फाज पर शुरका, जो मंजूर पश्तीन के चाहने वाले हैं और बड़ा जलसा था, वो जिस तरह से वाह वाह करते और दीवाने होते हैं और झूम जाते, वो झूम गए। शीरी मज़ारी साहिबा की बेटी ईमान मज़ारी साहिबा ने तकरीर की, और ईमान मज़ारी साहिबा ने तकरीर करते हुए वो बातें की जो मैं आप कोई भी टेलीविज़न पर, सोशल मीडिया पर नहीं कर सकता। उन्होंने जीएचक्यू के बारे में जो बातें की वो ना आप कर सकते हैं, ना मैं कर सकता हूँ, ना कोई और तज्जियाकार कर सकता है, वो ईमान मज़ारी साहिबा कर सकती हैं। अभी 9 मई के एपिसोड के बाद ईमान मज़ारी साहिबा की वालिदा बार बार गिरफ्तार हुई, और एक बार इससे पहले गिरफ्तार हुई वो जो ज़मीन का मामला था, प्लॉट का। तब ईमान मज़ारी साहिबा ने जनरल बाजवा साहब को याद किया और तेज़ी के साथ वो अदालत के अंदर जा रही थी, और उन्होंने जो अल्फाज अदा किए उनमें बाजवा साहब के बाजवा के पहले हर्फ में क्या है, बाजवा के, तो वो अदा किया और लफ्ज़ गैरत अदा किया ईमान मज़ारी साहिबा ने। बड़ा वायरल हुआ, ईमान मज़ारी साहिबा पर मुकदमा भी हो गया था। उन्हीं ईमान मज़ारी साहिबा ने उससे कहीं भरपूर और उससे कहीं ज़्यादा आतिशी तकरीर की जलसागाह में, और ईमान मज़ारी साहिबा ने जीएचक्यू के बारे में, जर्नैलों के बारे में, वर्दी के बारे में जो कलमात अदा किए वो मैं दोहरा भी नहीं सकता, मेरी हिम्मत ही नहीं है, सीधी बात है, लेकिन वो कर रही थी। अच्छा, ये ईमान मज़ारी साहिबा कौन है जो अपनी वालदा की 9 मई के बाद बार बार गिरफ्तारी पर फूट फूट कर रोती थी? उनकी वालिदा ने भी कहा कि मुझे अपनी बच्ची की वीडियोस वहाँ पर दिखाई गई, मैं क्या करती। उन्होंने सियासत छोड़ दी, ईमान मज़ारी साहब ने छुड़वा दी, घर के अंदर भी बैठकर रोई, उनकी वालदा को लेकर जा रहे थे, बाय मम्मा कहते हुए वो बाहर भी रोई। वालदा जब बाहर आकर विक्ट्री का निशान बना रही थी, क्यूट सी लग रही थी शीरी मज़ारी साहिबा, तो उनको वो ऐसे करके हाथ भी नीचे करवा रही थी कि मत करें। लेकिन खुद ईमान मज़ारी साहिबा जलसागाह में खड़े होकर जो तकरीर कर रही थी वो तकरीर दोहराई ही नहीं जा सकती। तो ये भी हो गया। इस्लामाबाद में हंगामाराई भी हो गई, वहां पर पुलिस पर पीटीएम के कारकुनों ने शदीद पत्थराव भी किया, और ऐसे विजुअल्स चले जो पुरतशद्दुद मनाजिर के थे। यहां एक चीज कॉमन है, 9 मई में जो कुछ हुआ वो मैं बार बार कहता हूं
قابل مذمت نہیں، قابل نفرت ہے. مطلب میں GHQ پر جو ہوا، جو جناح ہاؤس پر ہوا، اسے غلط کہتا ہوں، لیکن جو یادگار شہداء پر ہوا اسے میں سب سے زیادہ غلط کہتا ہوں. وہاں شہداء کی تصاویر تھیں، ان کے مجسمے تھے، آیات قرآنی تھیں، اور وہاں آیات قرآنی کا ترجمہ تھا. وہاں جو کچھ ہوا نا وہ غلط ترین ہے، سب سے غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا. ان لوگوں کو سزا دیجیے. لیکن یہ جو چمڑی اتارنے کی باتیں کر رہے ہیں اور اسلام آباد میں کھڑے ہو کر رہے ہیں، جن کے لیے وزیر داخلہ کہتا ہے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، سرفراز بگٹی صاحب ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. یہ پہلے سپریم کورٹ کے سامنے خطاب کرنے جا رہے تھے، پھر یہ ترنول پر پہنچ کر خطاب کرنے کے لیے رضامند ہو گئے، شکریہ. اور پھر حکم دیتے ہیں ان کے گرفتار کارکنوں کو رہا کر دیا جائے، اور اس کے بعد یہ تقریر کرتے ہیں. منظور پشتین صاحب اپنے ٹویٹر پہ یہ ٹویٹ دیکھیے. اس ٹویٹ کے الفاظ اگر آپ کو صاف ستھرے لکھے نظر آ رہے ہیں تو خود پڑھ لیجئے. نہیں ہے میری ہمت کہ میں اس ٹویٹ کے الفاظ پڑھوں. منظور پشتین اس ٹویٹ میں یہ جو شخص کھڑا ہوا اسے ایک ایجنسی کا بندہ قرار دے رہے ہیں، اور منظور پشتین اسے اپنے لوگوں پر اسلحہ استعمال کرنے والا کہہ رہے ہیں. منظور پشتین اپنے لوگوں کی بات کر رہے ہیں. اچھا، جو 9 مئی اور یہاں جو کچھ ہوا پولیس والوں کے ساتھ، اس میں آپ کو ایک کامن چیز مل جائے گی نا، ٹھیک ہے. لیکن اس کے بعد یہ جو 14 اگست کو پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نکلے جھنڈا لے کر، اور ان کی خاطر تواضع ہوئی. یہاں کراچی میں نے خود دیکھی، میں نے ویڈیوز بنائی، آپ کو دکھائیں، ڈالی آپ کے سامنے. اس کے بعد ہر شہر میں ہوا، اسلام آباد میں ہوا، راولپنڈی میں ہوا، ملتان میں ہوا، لاہور میں ہوا، کراچی میں ہوا، حیدرآباد میں ہوا. PTI والے کئی جگہوں پر ریلی لے کر نکل بھی آئے، لیکن ہر جگہ ہوا. وہ مری میں ایک بچے نے نعرہ لگا دیا عمران خان کا. ڈالفن کے اہلکاروں نے اس کو پھینٹی لگائی ہے، سڑک پر سر عام پھینٹی لگائی ہے. سینکڑوں لوگ کھڑے ہوئے اور 4 ڈالفن والے ایک بچے کو پھینٹی لگا رہے ہیں، وہ ہاتھ جوڑ رہا ہے، معافیا مانگ رہا ہے، لیکن لگ رہی ہے پھینٹی. یہ بھی ہم نے دیکھ لیا. تو منظور پشتین نے جو کچھ کیا، اب لوگ سوال کر رہے ہیں کہ اس کی اجازت کس نے دی ہے اور اس کی اجازت کیوں کر ہے. یہ لوگ افغانستان کا پرچم لے کر جو نعرے لگا رہے تھے پاکستان کے خلاف، فوج کے خلاف، یہ نعرے کیسے لگ رہے تھے؟ تو ہمارے ہاں ایک عام آدمی آج یہ سوال کر رہا ہے، میڈیا یہ سوال کرنے کی ہمت نہیں رکھتا. لیکن یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب ایک عام آدمی، میں تو کہہ رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو 9 مئی میں ملوث ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے. اس سے اختلاف ممکن نہیں ہے. لیکن اگر کوئی 14 اگست کو پاکستان تحریک انصاف کے لیے آواز بلند کر رہا ہے اور پولیس والے کوٹ رہے ہیں اسے سڑک پہ، پولیس والے گھروں میں جا رہے ہیں. آج عثمان ڈار کی والدہ جو ہیں وہ آ کے بتاتی ہیں کہ چیف جسٹس صاحب میرے سر سے ایک بزرگ ماں، بہت بزرگ، ضعیف، کمزور، لاغر، وہ یہ بتا رہی ہے میرے سر سے دوپٹہ اتارا گیا، چادر اتاری گئی، میری عزت پہ ہاتھ ڈالا گیا، میرا بازو پکڑ کے. مطلب یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کا جواب لوگ مانگ رہے ہیں. لوگ 9 مئی پر سروے آ رہے ہیں، بالکل اس کو درست نہیں قرار دے سکتے اور نہیں قرار دے رہے ہیں. لیکن لوگ ان سوالوں کا جواب مانگ رہے ہیں اور ان سوالوں کا جواب لوگ مانگیں گے. ان سوالوں کا جواب آنا چاہیے، نہیں آئے گا تو یہ مسئلہ بڑھے گا. لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف پر پابندی نہیں ہے تو پھر وہ پاکستان تحریک انصاف کا پرچم لے کر کیوں نہیں نکل سکتے، اور کیسے یہ لوگ افغانستان کا پرچم لے کر ہمارے دارالحکومت میں، ہمارے ملک، ہماری ریاست، ہمارے اداروں کے خلاف بات کر سکتے ہیں. لوگ یہ جواب ضرور مانگ رہے ہیں. جاتے جاتے مجھے آپ سے بات کرنی ہے. قاضی فائز صاحب آج جڑاوالا پہنچے اور جڑاوالا پہنچ کر انہوں نے اپنی اہلیہ کے ساتھ نامزد چیف جسٹس جائزہ لیا، افسوس کا اظہار کیا. جو چلے ہوئے چرچ تھے، جو گھر تھے، ان کی بات کی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے وہاں پر پولیس والوں کی سرزنش بھی کی. تو اب قاضی فائز صاحب یہ کیس کیسے سن سکتے ہیں؟ قاضی فائز صاحب اس معاملے پر جو بینچ بنے گا اس پہ کیسے بیٹھ سکتے ہیں اس معاملے کو جب عدالت میں لایا جائے گا؟ تو قاضی فائز صاحب سے درخواست یہ ہے کہ ان کا کام انصاف دینا ہے. ہمارے بعض لوگ سوال کر رہے ہیں کہ عمران خان بھی تو جگہ جگہ جاتا تھا، ویڈیوز بنتی تھیں، تو اس پر اعتراض کیوں؟ بات یہ ہے کہ عمران خان ایک عدد سیاستدان ہے اور کوئی بھی سیاستدان یہ کرے گا، لیکن جج صاحب ملازم ریاست پاکستان کی، اس کام کی جو جج کا کام ہے، منصفی کا کام ہے، انہیں تنخواہ ملتی ہے اور اچھی تنخواہ ملتی ہے. تو جج صاحب کو اپنا فرض ادا کرنا ہے. جج صاحب کو یہ کام جس میں نمود و نمائش زیادہ ہے، اور وہ پہلے بھی بار بار خط لکھتے ہیں اور وہ 4 صحافیوں کے ذریعے آ جاتا ہے، یہ کام نہیں کرنا. جج صاحب کو انصاف دینا ہے،
وہ بہت بڑا منصب ہے، بہت مقدس فریضہ ہے، اور وہی جج صاحب کے لیے سب سے بڑا اور کرنے کا کام ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔